بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات. ایک دن سوشل میڈیا کے ساتھ طارق ملک. خواتین و حضرات، شیخ حمدان کے پاس اتنا پیسہ ہے اگر 400 لوگ بھی اسے کاؤنٹ کرنا چاہیں تو نہیں کر سکیں گے. البتہ ایک سال مسلسل کاؤنٹنگ کرتے رہیں تو پتہ چل جائے گا کہ کتنا پیسہ ہے. دبئی کے شاہی خاندان کے آگے بڑے سے بڑا اور مہنگے سے مہنگا فلم سٹار کسی عام مزدور سے کم نہیں لگے گا. خواتین و حضرات، آج ہم آپ کو بتائیں گے دبئی کے شاہی خاندان کے پاس کتنا پیسہ ہے. ہر وقت پانی کی طرح پیسہ خرچ کر کے باوجود آخر اس خاندان کے پاس پیسہ کیوں ختم نہیں ہوتا. دبئی کے شہزادے کا پورا نام کیا ہے؟ خواتین و حضرات، اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کیجئے گا. خواتین و حضرات، دبئی کے شہزادے کا پورا نام شیخ حمدان بن محمد بن رشید المکتوم ہے. دبئی کے اس شہزادے کو دنیا انسٹاگرام سے فائزہ کے نام سے جانتی ہے. 100 کروڑ کی ان کی پرائیویٹ یارڈ 7 سٹار سے کم نہیں جہاں کمال کا سکون ملے. اس یارڈ میں 24 کمرے صرف نوکروں کے ہیں جو صفائی ستھرائی سے لے کر شاہی کھانا بناتے ہیں. اس یارڈ کو شیخ حمدان صرف 5 سے 10 دوستوں کی پارٹی پر کبھی کبھی استعمال کرتے ہیں. ان کے پاس 600 کروڑ کی ایک اور یارڈ بھی ہے جو دبئی یارڈ کے نام سے جانی جاتی ہے، جس میں 48 شاہی مہمان عیش و عشرت کی زندگی بسر کر سکتے ہیں، جبکہ نوکروں کے 90 کمرے بھی ہیں جو اس تیرتے ہوئے 600 کروڑ کے جہاز کی خدمت کرتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی یارڈ ہیں، جبکہ بھائی شیخ منصور نے بھی 600 کروڑ کی ایک یارڈ خرید رکھی ہے. سمندر سے نکل کر زمین پر آئیں تو شیخ حمدان کا دل بہت بڑا ہے. خرچہ کرنے پر 2.5 کروڑ روپے کی لگژری مرسڈیز سے لے کر 400 کروڑ روپیوں کی لگژری گاڑیاں پوری فیملی کے پاس ہیں. دنیا کی مہنگی گاڑیوں کی کل تعداد تقریباً اس فیملی کے پاس 100 سے زیادہ ہے. شیخ حمدان اپنی گاڑیوں کی جب اپ گریڈ کرتے ہیں تو 24 کیرٹ گولڈ کی کوٹنگ کراتے ہیں. شیخ حمدان کو ایک اونٹنی پسند آ گئی تو انہوں نے اسے 40 کروڑ میں خرید لیا، جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کا دل کتنا بڑا ہے. خواتین و حضرات، شیخ حمدان نے کو ایک شخص نے ایک درخواست کی، اس نے اپنے کینسر کے علاج کے لیے تو شہزادے سے اپیل کی تو شہزادے نے اسے 10 کروڑ روپے دے دیے. شیخ حمدان کروڑوں روپے عطیہ بھی دیتے رہتے ہیں. آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹس باکس میں کامنٹس کرنا نہ بھولیے گا اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیجیے گا. ایک دن سوشل میڈیا کے ساتھ طارق ملک اجازت چاہے گا. نئی تاریخ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.